पानी के कतरे को उंगली मैंने बनाया, पोर मैंने बनाया, हाथ मैंने बनाया, कोहनी मैंने बनाई, बाजू मैंने बनाया, घुटना मैंने बनाया, पिंडली मैंने बनाई, रीढ़ की हड्डी मैंने बनाई, दिमाग मैंने बनाया, आंखें देखने के लिए हमने दी, सुनने के लिए कान हमने दिए, और जब तेरी माँ के पेट से तू बाहर आया तो चीखने लगा कि अजमेर वाले ने दिया, बदायूं वाले ने दिया, कछोछा वाले ने दिया, फुलवारी शरीफ वाले ने दिया, दातागंज ने दिया, फरीदगंज ने दिया। जब तुम अपनी बीवी 10 बातें बताई थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उन 10 चीजों पर जरा गौर कीजिएगा। शायद मैं आज की तकरीर में उन 10 चीजों को ना बता पाऊं, लेकिन कोशिश कर रहा हूं। हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल अपनी मुस्नद के अंदर इस हदीस को लाए हैं। इस हदीस के रावी हजरत मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं। औसानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिअश्र कलिमात ला तुशरिक बिल्लाहि शयअन इन कुतिलता हुर्रिता वला तउक्कन वालिदैक व इन अमराका अन तखरुज मिन अहलिका व मालिक वला ततरुकन्न सलातन मक्तूबतन मुतअम्मिदन फ़इन्न मन तरक सलातन मक्तूबतन मुतअम्मिदन फ़क़द बरियत मिन्हु ज़िम्मतुल्लाह वला तशरबन्न खमरन फ़इन्नहु रअसु कुल्लि फ़ाहिशतिन व इय्याका बिल मासियह फ़इन्न बिल मासियति हल्ल सख़तुल्लाहि अज़्ज़ व जल्ल। अभी 5 चीजें मैंने बता दी हैं आपको, जरूरत पड़ेगी तो 5 चीजें और बताएंगे। हजरत मुआज़ इब्न जबल कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इस्लाम के बारे में बतला रहे थे कि इस्लाम क्या है, और इस्लाम की परिभाषा समझा रहे थे। तो आपने मुझे इस्लाम की बातें बताते हुए, इस्लाम का प्रचार करते हुए मुझे 10 चीजों की वसीयत की है कि इन 10 चीजों को मजबूती से पकड़ लो। वो 10 चीजों में पहली चीज क्या है? आपने फरमाया, आए मुआज़ इब्न जबल, ला तुशरिक बिल्लाहि शयअन इन कुतिलता हुर्रिता। पहली चीज ये है कि हालात कितने भी खराब हों, तुम्हें कितने भी नाजुक मोड़ पर लाकर परेशान किया जा रहा हो, तुम्हारी जान खतरे ही में क्यों ना हो, लेकिन किसी भी हाल में अल्लाह के साथ शिर्क मत करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत ठहराना, उसका साझी मत बनाना, उसकी इबादत में किसी को शरीक मत ठहराना। इन कुतिलता हुर्रिता, चाहे उसके बदले में तुम्हें कत्ल कर दिया जाए या जला दिया जाए। बाज मुहद्दिसीन ने बाब तफईल से पढ़ा है हुर्रिता, हुर्रिता की जगह इन कुतिलता की जगह कुतिलता पढ़ा है, कुतिलता। इन कुतिलता हुर्रिता, इन कुतिलता का तर्जमा होगा चाहे तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, लेकिन कुछ लोगों ने इसको इन कुतिलता भी पढ़ा है। कुतिलता का तर्जमा होगा अल्फाज की ज्यादती, माना की ज्यादती पर दलालत करती है। इन कुतिलता का तर्जमा यह होगा कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करना, चाहे तुम्हारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, तुम्हें काट कर कीमा कीमा कर दिया जाए, तुम्हारे जिस्म को काट कर बोटी बोटी कर दिया जाए, पीस पीस कर दिया जाए, ये करवा लेना। लेकिन ऐसे मौके पर कहा गया है कि शिर्क मत करना। जय श्री राम का नारा लगवाया जाए, लगाकर जान बचा सकते हो, कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन अगर वो ये कहें कि एक मूर्ति लाएं या अपना कोई आदमी लाएं और ये कहें कि इसको सजदा कर, इसके सामने अपना माथा टेक तब तुझे छोड़ेंगे, तो ऐसे मौके पर अपनी जान दे देना मंजूर कर लेना, लेकिन किसी के सामने सर नहीं झुकाना। ये है किसी के सामने सर झुकाना शिर्क। मुस्लिम शरीफ की हदीस एक सहाबी अल्लाह के नबी से कहते हैं कि अल्लाह के रसूल, अगर जंगल में कुछ लोग मुझे कत्ल करने आ जाएं, मारें, कुछ लोग घेर लें और ये कहें कि अल्लाह का इनकार कर, मोहम्मद के रब का इनकार कर, तब तुझे छोड़ूंगा, और इनकार करने से मेरी जान बच रही हो तो क्या मैं इनकार कर दूं? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, हाँ, अगर मोहम्मद के रब का इनकार करने से, तू अपने रब का इनकार करने से तेरी जान बच रही है तो कर दे।
لا الہ کہتے ہو تب بھی تو اللہ کا انکار ہی کرتے ہو. کوئی معبود نہیں, ابھی بھی تو اللہ کا انکار کر رہے ہو. جب سب کا انکار کر دیا تب ایک کا اقرار کرتے ہو, الا اللہ. تو اگر وہ یہ کہیں کہ محمد کے رب کا انکار کر, اپنے رب کا انکار کر, تو کر دینا اگر تیری جان بچ رہی ہے. پوچھنے والے نے پوچھا اللہ کے رسول, اگر وہ یہ کہیں کہ میرے معبود کو سجدہ کر, میرے آقا کو یا میرے مالک کو سجدہ کر, تب چھوڑوں گا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا اگر اللہ کا انکار کر کے تیری جان بچ رہی ہے تو بچا لینا, لیکن اگر غیر اللہ کو سجدہ کر کے تیری جان بچ رہی ہے تو پھر اپنی جان مت بچانا, اپنے آپ کو قتل کروا لینا, ٹکڑے ٹکڑے کرا لینا, بوٹی بوٹی کرا لینا, لیکن کسی غیر کے سامنے سر نہ جھکانا. یہ اسلام کی بنیادی اساس ہے. تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا کہ جمعے کا خطبہ خاموشی کے ساتھ سننا چاہیے. اگر کوئی بول رہا ہے تو مقرر خطیب اس کو چپ کرا سکتا ہے, لیکن سننے والا جو مسجد میں بیٹھا وہ اس کو یہ نہیں کہہ سکتا ہے چپ, اس لیے کہ وہ بھی ڈسٹرب ہو جائے گا. تو آپ اپنے آپ چپ رہیے, سب اپنے آپ چپ ہو جائیں گے. یہاں تو دوسرا حال ہے, وہ تو وہ حال ہو گیا کہ کوئی چپ ہونے کا نام ہی نہیں لیتا. جیسے وہ دریا کے کنارے 3-4 آدمی نماز پڑھ رہے تھے, معلوم ہے سب جاہل تھے, جاہلی کو امام بنا دیا. اب جاہل کہتا قبلہ تو معلوم ہی نہیں, تو دریا ہی کو قبلہ بنا دیا. اب جاہل تو جاہل ہی ہے, نماز پڑھانے والا بھی جاہل, 3 اس کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں وہ بھی جاہل. جاہل نے کہا اللہ اکبر, اب ظہر کی نماز میں سورہ فاتحہ زور سے پڑھ رہا ہے, اس کو یہی نہیں معلوم کہ خاموشی سے کب پڑھنا چاہیے اور زور سے کب. اب وہ پڑھ رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط ایاک نعبد و ایاک نستعین, تک تو گاڑی صحیح چلی. اب اہدنا الصراط المستقیم جب اس نے کہا تو دریا سے ایک مچھلی اچھلی اور پھر ندی میں گھس گئی. اب وہ امام صاحب کی نظر تھی, اہدنا الصراط مچھلی دیکھی اندر گھس گئی, کہتے در دریا کھڑبڑ چیز, یہیں بولنا شروع کر دی. اہدنا الصراط در دریا کھڑبڑ چیز, دریا میں کیا کھڑبڑا رہا ہے. اب پیچھے جو 3 نماز پڑھ رہے تھے ان میں ایک بولتا ہے مولانا صاحب خاموش رہیے یار, مچھلی ہوگی یا کچھوا, آپ بول کیوں رہے ہیں. تو دوسرا جو نماز پڑھ رہا تھا وہ اس کو کہتا چھپ, تو کیوں بول رہا بے, تیری نماز خراب ہو جائے گی. اب لاسٹ میں جو آدمی بچا وہ کہتا اللہ تیرا شکر ہے کہ میں نہیں بولا. یہ حال ہے ہمارا, جو کہہ رہا اللہ تیرا شکر ہے میں نہیں بولا وہ بھی بول رہا ہے. یہ صورتحال ہمارے, ہم دوسروں کو چپ کرا رہے ہیں, ہم خود بول رہے ہیں. اللہ کے واسطے دین ہے, جلسہ آپ لوگوں نے بڑی محنت سے کیا, کئی سالوں سے آپ نے میرا انتظار کیا اور اللہ نے پہنچایا. کم سے کم اس کی لاج رکھیے, آدھا گھنٹہ آپ نے میرا ایسی برباد کروا دیا. لا تشرک باللہ شیئا ان قتلت او حرقت, شرک نہیں اللہ کو برداشت. اچھا ایک بات بتائیے, ایک مثال دیتا ہوں. آپ کے گاؤں کا کیا نام ہے؟ نارائن پور, رنگائی پور, ڈسٹرکٹ مالدہ. آپ کے گاؤں کا آپ ہیں یا آپ کے گاؤں کا ایک آدمی دلی کام کرتا ہے, وہاں رہ رہا ہے, بہت دنوں سے وہی سروس کر رہا ہے یا بزنس کر رہا ہے, وہی رہتا ہے. آپ کے رنگائی پور ڈسٹرکٹ مالدہ سے کوئی آدمی دلی گھومنے جا رہا ہے اور آپ سے ملتا ہے. آپ نے کہا بھائی اس کو دلی گھمایا, قطب مینار گھمایا, لال قلعہ گھمایا, اب وہ اپنے گاؤں آنے لگا رنگائی پور میں. اب آپ کہتے ہیں اس سے صاحب میں تو 1-2 سال سے یہی ہوں, مہینے 5-6 مہینے کے بعد گھر جاتا ہوں, میری بیوی ہے گھر پر. آپ تو جا رہے ہیں نا گھر, گاؤں جا رہے ہیں نا, اور آپ نے 3000 کی 4000 روپے کی خوبصورت ایک ساڑی خرید کر دی, کہا لو یہ میری بیوی کو دے دینا. ساڑی آپ دے رہے ہیں کس کے لیے؟ اپنی بیوی کے لیے. کس کو؟ اپنے گاؤں کے ایک آدمی کو جو گھومنے گیا ہے دلی. وہاں سے جب وہ لوٹ کے آتا ہے آپ کی دی ہوئی ساڑی کو لے کر, جب آپ کے گھر جاتا ہے دروازے کو دستک دیتا, بیوی دروازہ کھولتی ہے, لیجئے صاحب کیا ہوا؟ آپ کے ہسبینڈ نے دلی سے آپ کے لیے ایک ساڑی بھیجی ہے, میں لے کے آیا ہوں. تو اب ایمانداری کے ساتھ بتائیے گا کہ بیوی کو کس کی تعریف کرنا چاہیے, شوہر کی یا ساڑی دینے والے کی؟ عقل کہتی ہے شوہر کی, لیکن وہ شوہر کی تعریف کے بجائے ساڑی جو لے کر آیا اس کی تعریف کرے.
ایکسکیوز می باہر کیوں کھڑے ہیں, آپ اندر آ جائیے, آپ تو بہت اچھے انسان ہیں, آپ ہمارے لیے ساڑی لائے ہیں, چائے بنا کے پلائے اور پھر اسی کو اپنا دل دے بیٹھے, آپ بہت اچھے, اتنی دور سے ساڑی لے کے آئے. جس نے ساڑی بھیجی اگر اس کو یہ پتا چل گیا کہ میری بیوی نے بجائے میرے اس کی تعریف کر رہی ہے جس کو میں نے ساڑی دے کر بھیجا ہے, اگر اس کو وہیں پتا چل گیا تو وہیں سے موبائل فون کرے گا, اور آپ نے اٹھایا بیوی نے, تو کیا تو اس کے ساتھ رنگولیاں منا رہی ہے, ساڑی میں نے بھیجی ڈائن چڑیل اور تو تعریف اس کی کر رہی ہے, طلاق طلاق طلاق, تینوں گولی وہیں سے مار دے. آپ اپنی بیوی کی اتنی سی بے غیرتی برداشت نہیں کر سکتے, آپ اپنی بیوی کی اتنی سی بے غیرتی برداشت نہیں کر سکتے, پھر وہ اللہ اتنی بڑی بے غیرتی کیسے برداشت کر لے کہ رحم مادر میں پانی کے قطرے سے بچے کی انگلی میں بناؤں, انگلیوں کے پور میں بناؤں, ہاتھ میں بناؤں, پیر میں بناؤں, آنکھیں میں بناؤں, کان میں بناؤں, دماغ میں ہزاروں تاروں کا کنیکشن ڈال کر دو چمکتی ہوئی ٹیوب لائٹ آنکھوں کی شکل میں دوں, جہاں ہوا نہ پہنچ سکتی ہو اس اندھیری کوٹھری میں 9 مہینے بچے کی زندگی کو میں سلامتی بخشوں, اس کو سرکشا میں دوں. تیری ماں کھانا کھا رہی تھی اور اللہ تعالیٰ تجھے تیری ماں کے پیٹ کے اندر تیرا پیٹ بنا رہا تھا, تیری ماں سو رہی تھی, اللہ تیری ماں کے پیٹ کے اندر تیری آنکھیں بنا رہا تھا, تیری ماں کھانا بنا رہی تھی اور اللہ تعالیٰ تیری ماں کے پیٹ کے اندر تیرے کان بنا رہا تھا, تیری ماں چل رہی تھی, تیری ماں شادیوں میں تھی, تیری ماں یہ سب کام کر رہی تھی اور اللہ اپنا کام کر رہا تھا. اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدًى أَلَمْ يَكُن نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَىٰ ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّىٰ فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَىٰ. او میرے بندے تو ہی بتا, اس پانی کے قطرے کو انگلی میں نے بنایا, پور میں نے بنایا, ہاتھ میں نے بنایا, کوہنی میں نے بنائی, بازو میں نے بنایا, گھٹنا میں نے بنایا, پنڈلی میں نے بنائی, ریڑھ کی ہڈی میں نے بنائی, دماغ میں نے بنایا, آنکھیں دیکھنے کے لیے ہم نے دی, سننے کے لیے کان ہم نے دیے, اور جب تیری ماں کے پیٹ سے تو باہر آیا تو چیخنے لگا کہ اجمیر والے نے دیا, بدایوں والے نے دیا, کچھوچا والے نے دیا, پھلواری شریف والے نے دیا, داتا گنج نے دیا, فرید گنج نے دیا. جب تم اپنی بیوی کی ایک چھوٹی سی بے غیرتی برداشت نہیں کر سکتے ہو تو اللہ یہ بے غیرتی کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ سب کچھ میں کروں. تم اپنی ماں کے پیٹ میں ہو, ابھی باہر نہیں آئے ہو, بچے کو باہر آنے کے لیے سب سے پہلے ہوا کی ضرورت ہے, اس لیے کہ ابھی تک وہ ماں کے پیٹ میں اللہ اس کو آکسیجن پہنچا رہا ہے, لیکن جب وہ باہر آئے گا تو اس کو ہوا کی ضرورت ہے. او میرے بندے, تو اپنی ماں کے پیٹ میں تھا, باہر آنے سے پہلے میں نے ہوا کا انتظام تیرے لیے پہلے کر دیا. او میرے بندے, تو اپنی ماں کے پیٹ کے اندر تھا, تو ابھی باہر نہیں آیا, تجھے آتے ہی بھینس کا اور گائے کا دودھ ہضم نہیں ہو سکتا تھا, تیرا لیور بہت کمزور تھا, تجھے بالکل ہلکے دودھ کی ضرورت تھی, تو ابھی باہر نہیں آیا, تیرے آنے سے پہلے اللہ نے تیری ماں کی پستان کے اندر دودھ کی نہر پیدا کر دی ہے. ہاں, اس پستان میں ہلکے ہلکے سوئی کی سوراخ سے بھی ہلکے, سوئی کی نوک سے بھی زیادہ ہلکے ہلکے ماں کی پستان میں جس جگہ بچہ دودھ کو اپنے منہ میں پکڑتا ہے اس حصے پر اللہ نے ہزاروں سوراخ پیدا کر دیے, ہزاروں سوراخ بنا دیے, ایک سوراخ نہیں ہزاروں سوراخ ہیں, اس لیے کہ بچہ جب پکڑے گا منہ تو ایک دم اتنا دودھ نہ آ جائے کہ اتنا دودھ پیتے ہی اس کا لیور خراب ہو جائے, کیونکہ اس کا لیور مضبوط نہیں ہے, اس لیے اس میں رکاوٹ کی ضرورت تھی. اللہ نے ماں کی پستان میں اتنے سوراخ کر دیے کہ بچہ چاہے
जितना जोर से दूध को चूसे इतना ही एक बूंद या दो बूंद ही आएगा जो बच्चा आसानी से पेट में ले सकता है और उसका लीवर उसको आसानी से हजम कर सकता है। ये सारे काम रहमे मादर में मैं करूं और पैदा होने के बाद ये कह दो कि ये तो अजमेर वाले ने दिया, बदायूं वाले ने दिया, फला ने दिया, फला ने दिया। मेरे बंदे यही शिर्क है जो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। आए मास ला तुशरिक बिल्लाहि शैयन इन कुतिलता व हुर्रिकता। आए मास अल्लाह के साथ कभी किसी को शरीक मत करना, चाहे तुम्हें कत्ल कर दिया जाए या जलाकर तुम्हें राख कर दिया जाए। ये इस्लाम की बुनियादी चीजों में से पहली चीज थी, इसलिए बता दिया कि शिर्क मत करना। अल्लाह को सब कुछ गवारा है लेकिन शिर्क गवारा नहीं है। सब कुछ मैं करूं फिर मेरा नाम के बजाय किसी दूसरे का टाइटल, और टाइटल भी उसका जो इतने कमजोर कि इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबन। कश्मीर से कन्याकुमारी तक, बरेली से बगदाद तक सब मिल जाएं तो एक मक्खी भी पैदा करने की ताकत नहीं रखते। कमजोर है तो इतने, और तुम उनको कहो कि इसने दिया। कमजोर है तो इतने कि मक्खी अगर कोई चीज लेके उड़ जाए तो ये मक्खी को पकड़कर उनसे जो चीज लेकर गई है उससे वो चीज वापस लेने की भी ताकत नहीं रखते। इतने कमजोर, और तुम उनका नाम लो, मेरा नाम हटाकर, मेरा टाइटल हटाकर, तो ये शिर्क अल्लाह रब्बुल आलमीन बर्दाश्त नहीं करता। पहली चीज। दूसरी चीज आइए, और यह हकीकत है, हिंदू धर्म की किताबें भरी पड़ी हैं इससे। न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं है, कोई मूर्ति नहीं है। नेह आकारम अस्ति, उसका कोई आकार नहीं है। चाहे कितना बना लो, राम की, लक्ष्मण की, हनुमान की, शंकर की मूर्ति चाहे कितना बना लो, कुछ भी कह लो, ओम निराकारम अस्त, वो निराकार है, उसका कोई आकार है ही नहीं। न तस्य प्रतिमा अस्त, दुनिया में कोई उसकी मूर्ति बना ही नहीं सकता, इसलिए कि उसकी कोई शक्ल है ही नहीं। फिर उसकी शक्ल कैसे बना सकते हो? लैसा कमिस्लिही शैउन, अल्लाह के मिसल कोई चीज है ही नहीं। वो तो नूर है, वो तो नूर है। कुरान भी यही कहता है, वेद भी यही कहते हैं। यचित्तियो यो पिम्मिम्मा नस्तस्मा देवी शोरीरीशा, उससे मांगो वही सब कुछ देने वाला है। नस्तस्मा देवी शोरीरीशा, उसके अलावा उसके अतिरिक्त कोई नहीं है जो तुम्हें कुछ भी दे सके। बल्कि देवीशो आया, कोई भी देवी देवता तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकता। नस्तस्मा देवी शोरीरीशा, उस ईश्वर के, उस अल्लाह के अलावा कोई देवी देवता नहीं जो तुम्हें कुछ भी दे सके। कुछ देने की क्षमता किसी के अंदर नहीं है, जो कुछ भी है वो अल्लाह। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया, अगर जंगल में तुम्हारा जूता टूट जाए और जूते के नीचे का तलवा तस्मा टूट जाए तो जब मांगना हो तो जूते का तस्मा भी अगर मांगो तो अल्लाह से मांगना, इसलिए कि वही मजबूरों की मजबूरी में काम आता है, वही बेकसों की बेकसी में काम आता है, उसके अलावा कोई काम नहीं आता है। मेरे भाइयों, ये वेदों के मंत्र भी हमें ये बतला रहे हैं कि शिर्क